बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, कुरान पाक की बेहुरमती पर मुस्लिम दुनिया का मगरिब को सख्त पैगाम पहुंचा है। ये मकरूह फेल नाकाबिल बर्दाश्त है, मजीद इम्तिहान न लिया जाए। OIC यानी इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास में ये कहना है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा से एक्शन प्लान मुरतब करने का मुतालबा भी किया गया है। दूसरी जानिब स्वीडन के सफीर की मुल्क बदरी का मुतालबा भी जोर पकड़ चुका है। पिशावर के अंदर बहुत बड़ा मुजाहरा किया गया है, जिसमें कहा गया है कि कुरान पाक की तौहीन नाकाबिल बर्दाश्त और इस्लामी दुनिया की खामोशी शर्मनाक है। इस दिल खराश वाक़े पर खामोश नहीं बैठेंगे। जबकि तुर्की की जानिब से एक बहुत बड़ा इकदाम उठाया गया है। वो क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, कुरान पाक की बेहुरमती पर इस्लामी दुनिया ने मुत्तहिद होकर मगरिब को सख्त पैगाम में वाज़ेह किया है कि कुरान पाक की बेहुरमती जैसा मकरूह फेल नाकाबिल बर्दाश्त है। इम्तिहान मजीद ना लिया जाए। पाकिस्तान की काविशों से अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामी ताउन तंजीम रुकन ममालिक के सफ़रा का इजलास मुनक़िद हुआ। पाकिस्तान ने तंजीम का इजलास बहैसियत इस्लामी वजारती कौंसल सरबराह के तलब किया। इस्लामी ताउन तंजीम के हंगामी इजलास में स्वीडन और हॉलैंड में कुरान पाक की बेहुरमती की शदीद मजम्मत की गई। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने इजलास की सदारत की, जिसमें अहम फैसले किए गए। OIC ने अक़वाम मुत्तहिदा जनरल सेक्रेटरी की इस्लामोफोबिया पर मंजूर शुदा करारदाद पर दिन मनाने के लिए इजलास बुलाने का फैसला किया, जिसमें मुस्लिम मुखालिफ बयानबाजी, नस्ली इम्तियाज, नारवा सलूक खत्म करने के लिए आलमी यकजहती ताउन पर जोर दिया जाएगा। इजलास ने इस्लाम के बारे में मनफी दकियानूसी तस्वुरात, मुसलमानों को बदनाम करने समेत ऐसी रिवायात के खात्मे पर जोर देते हुए कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल OIC मिलकर इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए एक्शन प्लान मुरतब करें। दूसरी जानिब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस की जानिब से बयान में कहा गया है कि कुरान पाक की बेहुरमती काबिल मुजम्मत, मकरूह, हैवानियत और नफरत अंगेज है। तर्जुमान ने कहा कि वाज़ेह करता हूं कि अमरीकी इंतजामिया का कोई एहलकार इस वाक़े की हिमायत नहीं करता। नेड प्राइस का कहना था कि स्वीडन की जमहूरियत इजहार राय की आज़ादी का हक देती है। जब इस तरह की आज़ादी दी जाए तो खौफनाक वाक़यात रूनुमा होते हैं। ख्याल रहे कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती पर उम्मत मुसलमा सरापा एहतजाज है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने स्टॉकहोम में कुरान पाक शहीद करने की मजम्मत करते हुए कहा था कि जिन लोगों ने हमारे मुल्क के सफारत खाने के सामने इस तरह की हरकत की, वो अब हमसे रहम की तवक्को नहीं कर सकते। जब कोई हमारी बेइज्जती करता है तो हम उसे उसकी जगह पर रख देते हैं। नाज़रीन कराम, कुरान पाक की बेहुरमती का यह ताज़ा वाक़या 21 जनवरी की दोपहर को पेश आया, जब स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में तुर्क सफारत खाने के सामने दाएं बाजू के डेनमार्क नयाद स्वीडिश सियासतदान और इंतहा पसंद हार्ड लाइन पार्टी के सरबराह रामसूस पोल्डून ने कुरान पाक के एक नुस्खे को नजर आतिश कर दिया। इस फेले कभी से पहले रामसेस ने 1 घंटे तक इस्लाम, कुरान और इस्लाम की जो पाकीज़ा शख्सियात हैं उनके खिलाफ मुग़ल्लज़ात बकी। हमने जानकर मुग़ल्लज़ात लिखा है कि ये कोई इल्मी या नजरियाती तनकीद नहीं, बल्कि फोहश गालियां थीं, जिसे खुद स्वीडिश मीडिया ने डायट्राइब लिखा। इसके बाद इसने सिगरेट लाइटर से कुरान पाक के नुस्खे को आग लगा दी। इस दौरान पुलिस ने प्लोडून को हिफाजती हिसार में ले लिया। इस मौके पर मुसलमानों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। नाज़रीन कराम, अगर बात की जाए शुमाली रकबे के एतबार से शुमाली यूरोप के, ये सबसे बड़ा मुल्क है स्वीडन, जहां पर मुसलमानों का तनासुब 8% है। इन आदादो शुमार को हकीर न जाने, क्योंकि 2/3 से ज्यादा आबादी खुद को मुल्हद या किसी भी मजहब से वाबस्ता नहीं समझती और 25% मसीहियों के मुकाबले में 8.1% आबादी बहुत छोटी नहीं है। स्वीडिश मुआशरा पुरअमन, बकाए बाहमी और बर्दाश्त की एक उम्दा मिसाल है। 2 साल पहले जब जनूबी स्वीडन के स्कूलों में बच्चियों के स्कार्फ ओढ़कर क्लास में आने पर पाबंदी लगाई गई तो मकामी अदालत ने अज खुद नोटिस लेकर पाबंदी को गैर आईनी करार दिया था। मुसलमानों को सदमा पहुंचाने के लिए कुरान पाक की बेहुरमती इंतहा पसंदों का खास हथियार है।
امریکی قید سے رہا ہونے والے بعض قیدیوں نے انکشاف کیا ہے کہ عراق کی ابو غریب جیل اور گوانتا مابے کے عقوبت قدوں میں جب مضبوط اعصاب والا کوئی قیدی بدترین تشدد سے بھی قابو نہ آتا تو لب کشائی کے لیے ملزم کو دھمکی دی جاتی کہ اگر اس نے صحیح بات نہ بتائی تو قرآن پاک کے نسخے اس کے پیروں پر ڈال دیے جائیں گے یا اس کے سامنے قرآن کو سور کی چربی میں لپیٹ دیا جائے گا، قرآن کو فلش میں ڈالنے کی دھمکی دی گئی، جسے سن کر وہی قیدی جو واٹر بورڈنگ، ناخن کھینچنے، کرنٹ لگانے اور تشدد کی دوسری اذیت خندہ پیشانی کے ساتھ سہ رہا تھا، فوراً ہی اپنے تمام کردہ اور نہ کردہ گناہوں کا اعتراف کر لیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو بھی ایسے ہی ذہنی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ مغرب میں توہین قرآن مہم کا آغاز 2010 میں ہوا جب امریکی ریاست فلوریڈا کے ایک متعصب شہری نے، ایک پادری نے سانحہ نیو یارک کے متاثرین کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اس سال 11 ستمبر کو قرآن پاک جلانے کا دن قرار دیا۔ فیس بک پر اس نے تمام اہل ایمان کو قرآن پاک کے نسخوں کے ساتھ اپنے چرچ آنے کی دعوت دی، جس کے پارکنگ لاٹ میں قرآن جلانے کی تقریب منعقد ہونی تھی۔ ناظرین کرام، یہ وہ دور تھا جب افغانستان میں امریکی افواج کو شدید مزاحمت کا سامنا تھا اور ملک آنے والے تابوتوں سے صدر اوباما شدید دباؤ میں تھے۔ امریکی وزیر دفاع نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ توہین قرآن سے ملک بھر میں امریکی مفادات کو نقصان پہنچے گا، چنانچہ انہوں نے ایک طرف پادری سے ملاقات کر کے اسے قرآن سوزی سے باز رکھنے کی تلقین کی تو دوسری طرف شہری دفاع کے مقامی محکمے نے پادری کو متنبہ کیا کہ عوامی مقامات پر آگ جلانے پر پابندی ہے اور اگر قرآن کو آگ لگائی گئی تو تقریب کے تمام شرکاء پر آتش زنی کے مقدمات درج کیے جائیں گے۔ چنانچہ ٹیری جونز نے قرآن پاک کو جلانے کی اس وقت تقریب منسوخ کر دی تھی۔ اس کے چند ماہ بعد توہین قرآن کے واقعات افغانستان میں امریکی فوجی اڈے بگرام پر پیش آئے جب 20 فروری 2012 کو جیل میں صفائی کا کام کرنے والے افغان مزدوروں نے کچرے کے ڈھیر پر قرآن کریم کے جلے ہوئے اوراق دیکھے۔ اس جسارت پر یہ مزدور مشتعل ہو گئے اور جیل کے اندر ہی نعرے بازی شروع کر دی۔ مزدوروں کے نعرے سن کر قرب و جوار سے ہزاروں نوجوان دوڑ پڑے اور تکبیر کے نعرے لگاتے افغانوں نے اڈے کی صدر دروازے پر پتھراؤ کیا۔ جلدی یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی اور پورا اڈا افغان نوجوانوں کے محاصرے میں آ گیا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے امریکی فوج نے ربڑ کی گولیاں استعمال کی اور ہوائی فائر کیے۔ مدد کے لیے ہیلی کاپٹر بھی طلب کیے گئے جن سے آگ کے شعلے مظاہرین کی جانب پھینکے گئے۔ اس پر افغان مزید مشتعل ہو گئے۔ نوجوانوں نے غلیلوں سے ہیلی کاپٹر گرانے کی کوشش کی تو 5 دن جاری رہنے والے فسادات میں 45 شہری جاں بحق اور سینکڑوں شدید زخمی ہوئے تھے۔ ناظرین اکرام، ناروے ہو یا سویڈن، یہاں پر اسلام مخالف نفرت انگیز رویہ جو ہے وہ عام ہے۔ یہاں ایک تنظیم سٹاپ اسلامائزیشن ان ناروے قائم کی گئی ہے جن کے ارکان کی تعداد 13,000 سے زائد ہے۔ اس تنظیم کا دائرہ سارے یورپ تک پھیلایا گیا ہے۔ ناروے میں قرآن سوزی مہم کا آغاز ایک قدیم شہر کرسچین سینڈ سے ہوا جہاں رامسس کے ایک شاگرد نے شہر کے مصروف چوک میں قرآن کے ایک نسخے کو نظر آتش کیا تھا۔ اسی طرح سے اپریل 2019 میں ڈنمارک کے ایک شہر میں قرآن کے خلاف ایک مظاہرے کا اعلان ہوا لیکن صرف 100 افراد وہاں آئے جبکہ سورہ اخلاص پڑھتے کئی ہزار مسلمانوں نے اسے بھی ناکام بنایا تھا۔ ناظرین اکرام، توہین قرآن پاک کے حوالے سے مغرب ممالک کے اندر ایک پوری تاریخ ہے جن کے واقعات میں بیان کرنا شروع کروں تو ناممکن ہوگا۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ میں اپنے خطاب کے دوران بہت ہی مدلل انداز میں یہ بات سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ مسیحی دنیا کے مقابلے میں مسلمانوں کی مذہبی اقدار مختلف ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو اپنی جان سے زیادہ عزیز ہیں جن کی ہلکی سی توہین بھی ناقابل برداشت ہے۔ عیسائی بائبل کو محض ایک مقدس کتاب سمجھتے ہیں جبکہ مسلمانوں کے لیے قرآن خدا کا کلام بلکہ وہ رسی ہے کہ جس کا دوسرا سرا رب تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں اس غلط فہمی کا ازالہ بھی ضروری ہے کہ تحفظ اظہار رائے کا یورپی فلسفہ انسداد توہین مذہب کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ یورپ اور امریکہ میں کسی بھی جگہ جرمن یہودیوں کے مبینہ قتل یا ہولوکاسٹ کے بارے میں منفی بات کرنا توہین خلاف قانون ہے۔ جامعات میں ہولوکاسٹ کی صحت پر تحقیق بھی قابل جرم ہے۔ خود سویڈن ایک آئینی بادشاہت ہے اور وہاں سلطان معظم کارل 16 گستاف پر تنقید کی اجازت نہیں۔ تو
تو اس نوعیت کی سرخ لکیر کھینچ کر انبیاء کرام، الہامی کتب اور شخصیات کی حرمت اور توقیر کو یقینی کیوں نہیں بنایا جا سکتا؟